जी नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ बलोच और मेरे साथ हैं अफशा मसब और प्रोग्राम है झूठ। सच। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं किसी भी मुनज़्ज़म झूठ की, प्रोपेगेंडे की, जो मीडिया और सोशल मीडिया पर फैलाया जाता है और उसकी मुख्तलिफ सूरतों की, उसके मुख्तलिफ नुकसानात की। एक सूरत जो मुझे समझ में आती है अफशा, ये जो झूठ, मुनज़्ज़म झूठ या प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया के ऊपर फैलाया जा रहा है, इसका एक बड़ा रैपर, या अगर मैं ब्रांड कहूं तो गलत नहीं होगा, बड़ा ब्रांड पॉपुलिज्म है। और पॉपुलिज्म के अंदर एक चीज तो तय है कि लॉजिक, अक्ल, मंतिक उसके पास नहीं दलील फटकने। तो बिल्कुल भी नहीं। सवाल ही पर क्रिटिकल थिंकिंग दुश्मन है पॉपुलिज्म की। हर मसले का हल चुटकियों में, टीम की भी जरूरत नहीं होती है, एक ही शख्स छड़ी घुमाएगा और सब कुछ ठीक कर लेगा। इन्फ्लेशन है, सिर्फ एक ऑर्डर पास होगा, वहां से पैसे आएंगे, उसके मुंह पे मारे जाएंगे, जो बचेंगे उसका हम ये कर लेंगे और वो कर लेंगे। तो मेरा ख्याल है कि झूठ की ये एक ऐसी किस्म है जिसको ना चाहते हुए भी लोग कंज्यूम करने पर मजबूर हो जाते हैं। इसमें वादा इतना बड़ा होता है कि बस, वो तो कह रहे थे कि 20 साल लग जाएंगे, वो तो कह रहे थे कि 10 साल लग जाएंगे, वो तो कह रहे थे कि 5 साल मंसूबा है, कोई माशी प्लान है। ये तो साहब कह रहे हैं 90 दिन के अंदर सब ठीक हो जाएगा। अच्छा काशिफ साहब, पॉपुलिज्म की बात हो रही है तो देखने को मिलता है कि हालिया तारीख में पॉपुलिज्म की जो एक लहर पूरी दुनिया में चली है, उसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो ये है कि लोगों को ये यकीन दिलवा दिया जाना कि उनके तमाम तर मसाइल, जो उनके इनफरादी मसाइल हैं या समाजी, अब समाजी मसाइल में फिर मुआशी मसाइल सबसे बड़े होते हैं, वो चुटकियों में हल हो जाएंगे। वो हल 90 दिनों में, वो हल 15 दिनों में। और फिर चूंकि ये ऐसा उनको यकीन दिलवा दिया गया। अभी आपने कहा कि वो तो कह रहे थे, नहीं, वो वादा नहीं किया था, उन्होंने दावा किया था। वादे नहीं किए जाते। वादे वो करते हैं जिनके पास फिर भी शायद कोई प्लान ऑफ एक्शन कुछ हो, कोई सब्सटेंस हो बात करने का। होते हैं दावे कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। और फिर पहले तो एक अफरीद बनाकर उनको ये बताया जाता है कि ये है असल मसले की जड़, ठीक है। और फिर उसका हल ये बताया जाएगा। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में हमने देखा है कि कुछ साल पहले एक तूफान मचा और करप्शन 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 एक गर्दान सुनाई देती थी। उसके अलावा कोई बात नहीं थी। तमाम मसाइल की वजह करप्शन, तमाम मामलात की वजह एक टोला फलां ये वो। और उसका हल क्या था कि इन्हें पकड़कर जेल में डालूंगा और मुल्क ठीक हो जाएगा। कैसा हुआ? मैं इसको थोड़ा सा आगे अगर लेकर चलूं, हम हमसाया मुल्क की मिसाल ले लें तो मोदी ने वहां पर क्या एक मामला बिल्ड किया कि हमारे तमाम मसाइल की वजह ये मुस्लिम माइनॉरिटी है ये। और लोगों के दिमागों में इस तरह से वो बिठा दिया कि वो तशद्दुद करके दलित से, जो मुसलमान दलित हैं उनसे नारे लगवाए जा रहे हैं। सिर्फ मुस्लिम माइनॉरिटी नहीं, अभी मणिपुर में जो जी एक एपिसोड चला और इंडिया में ओवरऑल ऐसे कवानीन लाने की कोशिश की गई, कोशिश नहीं, लाए गए, जी जिनको टारगेट किया गया ना सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ बल्कि जो भी माइनॉरिटीज थी उनके खिलाफ। और ये कहा गया कि बस अगर आप इनको ठीक कर लेंगे तो असल में तो हमारी आइडियोलॉजी ऐसी है कि हमें तो को हरा ही नहीं सकता। तो एक मुनाफरत का माहौल पैदा। ये जो तकसीम का अमल है, ये जो समाजी मुनाफरत है, अमेरिका में आप देखें, अमेरिका में जब हमने देखा कि ट्रंप की पूरी इलेक्शन कैंपेन और फिर इलेक्शन के बाद जब वो इक्तदार में भी आया तो देखा कि वो तमाम मसाइल की जड़ किसको करार दिया गया? इमिग्रेंट्स को। और वो क्या वो दावा था कि हम एक ग्रेट वॉल बनाएंगे और वो मतलब ये इनका आना जाना यहाँ से ये बंद होगा। ये कि पॉपुलिज्म या पॉपुलिस्ट डिसीजन जो होते हैं ना, वो किसी ना किसी तौर के रेसिज्म के ऊपर बेस जी हाँ, करके, जी पॉलिसी कोई नहीं है, नहीं, ये दुश्मन है, बस इसको हमने खत्म कर दिया तो सब ठीक हो जाएगा। स्टीरियोटाइप भी उसके अंदर शामिल होते हैं। लेकिन इस वक्त बात ये हो रही है कि वो ये कहना कि हम 90 दिन में मसला हल कर देंगे, हम 30 दिन में मसला हल कर देंगे। और हमने देखा यहाँ पर भी जो मुआशी मसाइल पाकिस्तान को दरपेश हैं उसका हल क्या बताया गया। पहले तो वो आते ही
یہ آپ کو وہ ایک آپٹکس کے نام پر ایک سودا بیچا گیا, پی ایم ہاؤس کی گاڑیاں بیچ دیں, یہ دیکھیں گاواں مجھاں بیچ دیا, اس سے کیا ملک کی اکانومی کا کوئی مطلب کہ اس کو کیا بوسٹ ملا, کیا ہو سکتا تھا؟ نہیں جی, یہ تو ایک صرف وہ ایک طرح سے ایک اعلان ہے اور یہ وہ ٹھیک ہے. اس کے بعد عام آدمی کی جو معاشی حالت ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے یہ دماغ میں آ گیا انڈے, ککڑیاں, وچھے دینا, اس سے اکانومی کیسے مطلب کہ سروائیو کیسے کرے گی اور ریوائیو کیسے کرے گی, یہ بھی کوئی سمجھائے. ہم نے اس کی اب دیکھیں جب نتائج آئے کچھ عرصہ کے بعد تو وہ یہ تھا کہ وہ جو انڈے تھے یا جو وہ مرغیاں تھیں وہ لوگوں نے کھا لیے. ظاہر ہے یہی کرنا تھا, یہی ہونا تھا. جب ایک کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے, آپ کے پاس یہ نہیں ہے کہ اگر آپ نے لوگوں کو یہ دیے ہیں مرغیاں دے رہے ہیں یا گائے بھینس دے رہے ہیں تو وہ کس طرح سے اس کو چلائیں گے. آپ نے ان لوگوں کو بھی نہیں بتایا لک آفٹر کیسے کرنا ہے اس کو کیسے. تو پھر وہ اچھا جی اگر صفائی کا نظام بہتر کرنا ہے تو جی پبلک ٹوائلٹس, وہ پبلک ٹوائلٹس جو کہ پیٹرول پمپ والوں نے ہی بنائے ہوئے ہوتے ہیں, وہاں پر آپ واٹس ایپ نمبر لکھ دیں اور یہاں پر صفائی کی صورتحال آپ اس واٹس ایپ نمبر پر بتائیں. کیا اس سے مسائل حل ہو جائیں گے؟ نہیں. یہ وہی بات ہے کہ پاپولزم میں آپ کو یہ بتایا جاتا ہے دراصل چٹکیوں میں ہر چیز حل کرنے کے یہ جو معاملات ہیں, اس کا جو ایک بڑا نقصان ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں, جو پاپولزم سے تھوڑا خود کو الگ رکھ کے کوئی کنسٹرکٹیو کام کرنا چاہتے ہیں, مرحلہ وار معاملات کو درست کرنا چاہتے ہیں, ان کو انڈر پریشر لایا جاتا ہے کہ ارے وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم 90 دن میں کر دیں گے, ان کا تو دعویٰ یہ تھا, یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے سال لگیں گے. اور پھر اس کا فیصلہ کرنے کے لیے سوشل میڈیا کی عدالت تو لگی ہوئی ہے, وہ تو لگی ہوئی ہے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں دی, وہ تو کہہ رہے تھے کہ 7 دن میں ہو جائے گا, آپ 7 سال بتا رہے ہیں, آپ پیچھے ہو جائیں. ہم نے یہ کہا نا کہ پاکستان کے اندر یہ معاملات صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, ہم دیکھ رہے ہیں ساؤتھ ایشیا ہو, یورپ ہو, امریکہ ہو, وہاں پر پاپولزم کی جو ایک ویو آ رہی ہے اور جس میں دعوے کیے جاتے ہیں کہ ہم چیزوں کو درست کر دیں گے, اس میں ایک خاص قسم کی اوور سمپلیفیکیشن آپ کو دکھائی دیتی ہے. اوور سمپلیفائی کرنا مسائل کو بھی اور ان کے حل کو بھی. اچھا ایک چیز جو دیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ جب کام کرنے والوں کو انڈر پریشر لایا جاتا ہے, جو بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا لائحہ عمل یہ ہے, ہم یہ مرحلہ وار پہلے فیز میں یہ ہوگا, دوسرے فیز میں یہ ہوگا, یہ اس طرح سے, تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ مانگ تو اس پاپولسٹ نعرے کی ہے, اس پاپولسٹ دعوے کی ہے, تو وہ انڈر پریشر آ کر انہیں بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ بھی کچھ ایسے اقدامات کرنے پر مجبور ہوتے ہیں, ایسے احکامات جاری کرنے پر مجبور ہوتے ہیں جو کہیں نہ کہیں پاپولسٹ ہوتے ہیں. اوور سمپلیفیکیشن ایک حل بن جاتا ہے. تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ نے سیاست کو ایک مارکیٹ بنا دیا ہے, اگر اس میں ایک برانڈ جو ہے وہ لیڈ لے رہا ہے, آپ نے اس کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے, تو پھر آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے گا. ٹک ٹاک کے اوپر اگر آپ کو سلو موو میں چل کے دھرتی ہلتے ہوئے دکھانی ہے بیک گراؤنڈ میوزک کے ساتھ, اور مختلف افیکٹ لگانے ہیں, اور آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ کا لیڈر جو ہے وہ کلٹ کو ساتھ لے کے چل, تو یہ مجبوریاں اگر اور یہ ٹرینڈ سیٹنگ مجبوریاں ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر دیکھا جائے نا تو ابھی اس 2-3 سالوں کے اندر ہی بہت سنجیدہ لوگوں کو, بہت ایسے سیاستدانوں کو جو شاید ایک لمبی پلاننگ کی اہمیت کو سمجھتے ہیں, جن کو پتا ہے کہ کوئی اگر پروجیکٹ بنتا ہے تو پروجیکٹ کی ایک عمر ہوتی ہے, پھر اس کے ایفیکٹس سامنے آنے میں, اور وہ جو ایک آپ نے ایک پورا سسٹم بنایا ہوتا ہے اس میں سالوں لگتے ہیں. وہ برسوں کا انتظار کیے بغیر وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یوں کریں گے اور اس سے آبادی کا ایک وہ حصہ جس کی پولیٹیکل ریپریزنٹیشن یا جس کی میڈیا پر آواز نہیں ہے, اگر ان کو سیکریفائز کرنا پڑتا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن یہ جو ایک اربن کنزیومر آڈینس ہے اس کو فوری طور پہ اگر فائدہ ہو رہا ہے تو ہمیں یہ ڈیسیجن لینا پڑے گا. اب اس میں دو وکٹم ہوئے, ایک تو وہ پولیٹیکل پارٹیز جو سنجیدگی سے اپنا کام کرنا چاہتی ہیں, ان کو بامر مجبوری کوئی پاپولسٹ ڈیسیجن لینا پڑ رہا ہے, اور obviously دوسرا وکٹم وہ طبقہ
وہ مارجنلائزڈ لوگ جو کہ آلریڈی مارجنلائزڈ ہیں جی۔ آپ نے ایک دفعہ پھر ان کو پیچھے دھکیل دیا۔ کاشف صاحب، آپ نے بات کی کہ وہ اہمیت سمجھتے ہیں جو لوگ یا جو پارٹیز یا اس طرح سے، یہ ایسا ہے نا کہ اگر ملک میں انرجی کرائسس ہے تو آپ انڈسٹریز کو بند کر دیں اور گھریلو صارفین کو دینا شروع کر دیں، تو بہرحال یا گھریلو صارفین کو 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سہنی پڑے کیونکہ انڈسٹری کو بھی تھوڑا سا چلانا ہے، تو وہ آپ کو یہ بیلنس نہیں ہے، کام کرنا پڑے گا۔ کام کیا گیا، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ دھیرے دھیرے پاکستان نے انرجی کرائسس پر قابو پایا اور پھر ایک وقت آیا زیرو لوڈ شیڈنگ پر ملک گیا، لیکن وہ اوور نائٹ نہیں ہوا، وہ کوئی 6 ماہ میں نہیں ہو گیا، وہ کوئی 9 ماہ میں نہیں ہو گیا، اس کو سال لگتے ہیں پروجیکٹس بننے میں، وہ پلانٹس کو کام کرنے میں، اور پھر اس کی ترسیل میں اور دیگر معاملات کو کنٹرول کرنے میں۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب دیکھتے ہیں کہ جب آہستہ آہستہ کام ہو رہا ہوتا ہے، اس کی آؤٹ پٹ بھی آہستہ آہستہ اور نتائج بھی تھوڑا وقت لے کر آتے ہیں، تو اس کی اس طرح سے آپ کو گونج سنائی نہیں دیتی۔ ایک بڑا سا دعویٰ کریں اور اگلے دن ایک بڑا سا کوئی حکم نامہ جاری کریں تو دیکھیں اس کی گونج بھی ہے، اس پر تالیاں بھی ہیں، اس پر واہ واہ بھی ہے۔ آپ نے ایک بڑی اہم بات کی کہ ہمارے مسائل کی جو ایک سب سے بڑا ایک کیا اس کو کہنا چاہیے موضوع ہے، سبجیکٹ ہے، وہ اکانومی کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اور اکانومی میں ہم لوگ پاکستان مطلب جس طریقے سے سروائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آئی ایم ایف پلان کے ساتھ جا رہے ہیں۔ آپ جانے سے پہلے وعدہ کر کے آئی ایم ایف کے ساتھ پیٹرول سستا کر دیں، نہیں، وہ جب دکھائی دے گیا کہ ہم نہیں ہوں نہیں گے، ہے ہاں ہم جانے سے جا پہلے، رہے ہیں، تو یہ ہمیں پاپولسٹ حرکت ہوئی نا۔ تو آپ پیٹرول سستا کر دیں، بجلی سستی کر دیں تاکہ آنے والوں کے لیے لینڈ مائنز بچ جائیں۔ انڈر پریشر آ گئے، جی بالکل، یہ بات ہے، یہ آپ بالکل، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں اس حوالے سے۔ اچھا، اس حوالے سے ہم بات کریں گے اپنے مہمان سے، لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اور بریک پر جانے سے پہلے آج ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے پاپولسٹ نعرے اور دعوے لوگوں کو چٹکیوں کے حل کی جانب سوچنے پر مجبور کرتے ہیں، لیکن اس کے نتائج کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں علی وارثی۔ شکریہ علی ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ بہت بہت شکریہ افشاں، ہمیں دعوت دینے کے لیے۔ جی علی، سوال ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ جب یہ دعوے کوئی پاپولسٹ پولیٹیکل پارٹی کوئی لیڈر یہ کرتے ہیں کہ ہم تو 90 دنوں میں، 10 دنوں میں، 15 دنوں میں سب ٹھیک کر دیں گے، جبکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ مسائل اتنے گھمبیر ہیں کہ ان کو برسوں چاہیے ہوں گے کسی خاص پالیسی کو بنانے کے بعد مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے، تو وہ لوگ، وہ پولیٹیکل پارٹیز جو پالیسی سازی پر یقین رکھتی ہیں، وہ بھی انڈر پریشر آ جاتی ہیں۔ ان کے لیے کتنا مشکل ہو جاتا ہے اس پاپولسٹ ماحول میں کوئی جمہوری طریقے سے پالیسی میکنگ کے ذریعے سے مسائل کو حل کرنا۔ پاپولزم کی پہلے تو تشریح تھوڑی سی اتنی سی بس میں کرنا چاہوں گا کہ وہ پہلے سے جو لوگوں کے دماغوں میں باتیں موجود ہوتی ہیں انہی کو وہ آپ بتاتے ہیں کہ جی یہی آپ کا حل ہے، یہی آپ کے نظریات بالکل ٹھیک ہیں، آپ کے خیالات بالکل ٹھیک ہیں، تو اسی کو پاپولزم کہتے ہیں، کیونکہ وہ آلریڈی پاپولر ہیں اور میں نے اسی پاپولر نعرے کے اوپر رائڈ کرنا ہے۔ لوگوں کے دماغوں میں پہلے سے یہ بات ہوتی ہے کہ ہمارے مسائل اتنے گمبھیر ہیں ہی نہیں، یہ جو پیسے والے لوگ ہیں، یہ جو اشرافیہ ہے، یہ پیسے کھا جاتی ہے، اور یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ ہماری سب سے بڑی پرابلم ہے، یہ کیونکہ ہمارے پرابلمز کو حل نہیں کرنا چاہتی، اس وجہ سے ہوتا ہے۔ اب دوسری سیاسی جماعتوں کی جہاں تک بات ہے تو دیکھیے، میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ دوسری سیاسی جماعتوں کا بھی قصور ہوتا ہے اس میں کہ جب آپ پاپولزم کو تھوڑا سا پاپولزم آپ کو بھی کرنا چاہیے، کیونکہ مکمل طور پر دیکھیں نا، سیاست ہے، عوام کو جو ہے وہ اس کو اپ بیٹ بھی رکھنا ہوتا ہے، موٹیویٹڈ بھی رکھنا ہوتا ہے، اور اس کو یہ بھی بتانا ہوتا ہے کہ ان کے مسائل کا حل موجود ہے، کہ وہ بالکل مایوس نہ ہو جائے۔ ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو کام بھی کرنے ہوتے ہیں، تو یہ پالیسی میکنگ اور ساتھ پاپولزم کا ایک امتزاج ہونا چاہیے، اور یقیناً حد سے زیادہ بڑے اور حد سے زیادہ خوشنما نعرے اور وعدے بھی نہیں کرنے چاہیے کہ 90 دن کے اندر، کیونکہ دیکھیے دنیا کا کوئی مسئلہ جو ہے وہ 90 دن کے اندر حل نہیں ہو سکتا، تو یہ دونوں چیزوں کا امتزاج ہوتا ہے، میرا تو خیال ہے۔
बात हम ये कर रहे हैं कि जिस तरह से ये कह देना पॉपुलिस्ट नारे के तौर पर कि करप्शन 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 या चोर डाकू लुटेरे, और या ये कहना कि मईशत जो है वो अंडे मुर्गियां और वच्छे देने से संभल जाएगी या पीएम हाउस की गाड़ियां बेचने से संभल जाएगी, इस किस्म के नारों के बाद जो आने वाली इक्तदार में आने वाली दूसरी जमातें होती हैं वो कहीं ना कहीं फिर अंडर प्रेशर आकर वो भी ऐसा कोई नारा या दावा या फिर समटाइम्स ऐसे अहकामात जारी करने पर मजबूर हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी ऑडियंस को अपने साथ जोड़ना होता है। इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, पॉपुलिज्म लोगों को ये बता रहा है कि आपके मसाइल मौजूद ही नहीं है। आपके मसाइल के जो हल आपके दिमागों में हैं कि करप्शन जो है वो किस तरह खत्म होगी, कि एक शख्स जो है वो टॉप पर बैठा हुआ हो जो कि करप्ट ना हो, उसके हाथ में डंडा हो और वो नीचे सब लोगों को ठीक कर देगा, क्योंकि फिश स्टार्ट्स टू रॉट फ्रॉम द टॉप, और फिर उसके बाद नीचे अगर वो ठीक करना होता है तो वो भी इसी तरह से ठीक हो जाना शुरू हो जाएगी। मुआशरे के अंदर जो होते हैं ना, जो रवैये होते हैं वो सिर्फ सियासत की हद तक महदूद नहीं होते। अगर आप ये कह रहे हैं कि जी आपका जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है इसके अंदर क्योंकि भैंसें बंधी हुई हैं और ये भैंसें अगर बेच दी जाएं तो प्राइम मिनिस्टर हाउस का खर्चा कम हो जाएगा, एज इफ प्राइम मिनिस्टर हाउस का इतना खर्चा था कि पूरा मुल्क जो है वो उससे खुशहाल हो जाएगा, निहाल हो जाएगा। और इसी तरह सियासी जब मामला होता है उसी को जब आप आगे बढ़ाते हैं तो ये सवाल आपसे होगा कि जो 90 दिन के मसाइल हल हैं, अगर हम भी थोड़ा सा क्वेश्चन करना शुरू कर दें अपने इन लीडर्स को कि जनाब ये आप 90 दिन में जो मसाइल हल करने का दावा कर रहे हैं ये कितने, जरा बता दीजिए, थोड़े से जरा क्वांटिफाई कर दें, नंबर्स में बात कर लेते हैं कि आप ये बता दीजिए कि अगले साल, हम आपसे 90 दिन का सवाल नहीं करते, अगले साल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जब रिपोर्ट आएगी तो क्या पाकिस्तान 140वें नंबर पर होगा या 136वें या 135वें नंबर पर होगा? अगर पाकिस्तान जो है वो एमनेस्टी के हवाले से, इंसानी हकूक के हवाले से जो हमारे मसाइल हैं उनको हल करने के हवाले से हम कोई लेजिस्लेशन करेंगे तो ये जो मिसिंग पर्सन्स का मसला है इसको खत्म करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? आप किस तरह की लेजिस्लेशन करेंगे? जो आपके पैसे खा लिए जाते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो बहुत ज्यादा हो रही है, तो मनी लॉन्ड्रिंग को खत्म करने के लिए आप किस किस्म की कानून साजी करेंगे? अगर ये क्वांटिफाई करना शुरू कर दें, हम थोड़ा सा उनसे सवालात करना शुरू कर दें तो शायद हमारे लीडरान को भी समझ में आ जाएगा कि जनाब ये इस तरह इतना सादा मामला नहीं है जितना लोगों को हमने सादा समझ लिया है। बहुत शुक्रिया अली हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत उम्दा गुफ्तगू की इन्होंने। और देखिए एक बात जो आपने भी की और अली ने भी की कि सूरत हाल कुछ इस किस्म की होती है कि लोगों को ये पता होता है कि मसला तो उनको ये बताया गया मसला तो है ही कोई नहीं, लेकिन अगर आप सिर्फ इतना और पूछ अगर रहे है हाँ तो वो इतना बड़ा नहीं है कि उसको वक्त लगे या इतना कोई गंभीर नहीं है कि उसके ऊपर कोई सख्त किस्म के एक्शंस हों या इस मैं तरह मैं से। वही कह रहा हूँ ना कि अगर आप ये जसारत करें, फर्ज किया जी मईशत की सूरत हाल बहुत अब मईशत का मतलब ये नहीं होता है कि आपकी मईशत एकदम से नीचे नहीं गिरेगी, बरस हा बरस की कुछ गड़बड़ होगी, कोई क्राइसिस आ गया, कोरोना आ गया, इन्फ्लेशन इससे बढ़ गई, या ओवरऑल जैसे एक रिसेशन का दौर आ गया, पूरी दुनिया में आ गया, तो उससे मुख्तलिफ नुकसानात हो सकते हैं। तो आप उनसे ये पूछेंगे कि जी इस सबको ठीक करने के लिए आप 1 साल का प्लान, आपकी पॉलिसीज क्या होंगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी किसी मुल्क में कैसे रिवाइव होगी, या तो उसका जवाब अगर आपको ये मिले कि आप फलां गाना सुने सिंगर का तो सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी चुटकियों में ठीक हो जाएगी, तो आपको समझ जाना चाहिए कि मामला जो है प्लान वो कोई है नहीं है, मामला से है पॉपुलिज्म पर। पेपर के ऊपर कोई प्लान नहीं है, यहाँ पर कोई प्लान नहीं है, डिस्कशन नहीं है, टीम नहीं है, सिर्फ दावे हैं और सिर्फ सब्ज बाग हैं जो कुछ अर्सा के बाद काफ़ी तकलीफ दे हो सकते हैं। काशिफ साहब, ऐसा भी महसूस होता है कि जो जब खूब मेहनत करके एक पूरे समाज को पॉपुलिस्ट बना दिया जाता है तो उन्हें दलील वाली क्रिटिकल बात थिंकिंग हाँ उनको वारे नहीं आती, और कोई ऐसा शख्स जो कि आपको बताए कि हम इस रास्ते पर इतनी रफ्तार से चलें अगर और दिन में इतने घंटे चलेंगे तो हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे, अगर कोई शख्स ये बात करेगा तो वो शख्स भी नापसंदीदा हो जाएगा, क्योंकि अरे ये हमें बता रहा है कि यहाँ पर चलना है, इस तरह से चलना है, इस रफ्तार से चलना है, ये क्या बात हुई है? तो ऐसे होना चाहिए हम आंखें बंद करें, उड़न खटोला भी ना हो और हम दोबारा आंख खोलें तो हम वहां पर मौजूद हों।
ایسا ممکن نہیں ہے نا. ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ بہت ہی ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہمارے مسائل پاکستان کی اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں، ویسے تو پاپولزم کا شکار پوری دنیا ہے. ہم بہت ترقی کر سکتے ہیں، ہمارے پاس بہت کچھ ہے، لیکن جو دنیا ہے نا وہ ہمارے خلاف سازش کر رہی ہے اور ہمیں آگے نہیں بڑھنے دے رہی. یہ ابھی میں نے 2 روز پہلے کوئی ویڈیو دیکھی ہے جہاں پر ایک صاحب بتا رہے تھے کہ ہمارے پاس تو اتنا تیل تھا ہے کہ پوری دنیا والے جو ہے نا وہ کوشش کر کے اس خبر کو دبا گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ ہم امیر ہو جائیں یا ہمارے مسائل حل ہوں. تو یہ تو وہ مجھے ایک تقریر یاد آ گئی کہ وہاں اتنی مطلب معدنی گیس، قدرتی گیس، نہیں، لوگ کنواں کھود رہے ہیں اور وہاں اس سے میں گیس نکل رہی ہے. نکل یہ اس قسم کی باتیں بس ٹھیک ہے. اب یہ مسائل کا حل یہ نہیں. مسائل کا حل نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس میں کسی ایک شخصیت کی بات نہیں ہے، کسی ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں ہے، کسی ایک ملک کی بات نہیں ہے، کسی ایک سماج کی بات نہیں ہے. یہ ایک سیاسی رویہ ہے جس سے پاپولزم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور پوری دنیا میں اس حوالے سے جو سوچنے والے لوگ ہیں، مہذب سماج ہیں، وہاں پر یونیورسٹیز کے اندر تحقیق ہو رہی ہے کہ یہ پاپولسٹ بیہیویئر، پولیٹیکل ویو کتنی نقصان دہ ہے جمہوریت کو، کیونکہ بالآخر اسی پاپولزم نے ابھی تک کی جو ایک انسان کی جو ایک بڑے انسٹیٹیوشنز انسان نے بنائے ہیں، اس میں شاید سب سے خوبصورت، سب سے بڑا افیکٹو انسٹیٹیوشن ڈیموکریسی ہے، اس کو انڈرمائن کرنے کے لیے، اس کو ہائی جیک کرنے کے لیے سب سے بہترین ٹول ہے. تو اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے پاپولسٹ فیصلوں سے اپنی جمہوریت کو مطلب کھو دینا چاہتے ہیں تو پھر تو ہماری مرضی ہے. لیکن اگر آپ کا یقین ہے جمہوریت پر تو ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے کسی بھی پاپولسٹ نظریے کے اوپر. اور یہ ایسی باتیں ہیں افشاں جو ایک ملاقات میں، ایک بات میں، ایک پروگرام میں ختم نہیں ہو سکتی ہیں. ہم اس کے مختلف پہلوؤں پر بات کرتے رہتے ہیں، لیکن فی الوقت ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جا رہا ہے، اس وعدے کے ساتھ کہ انہی ایشوز پر مزید بھی گفتگو کریں گے. اپنے میزبان کاشف بلوچ اور افشاں مصب کو اجازت دیجیے.